امریکی وزیر دفاع کی آرمی چیف سے بھی ملاقات، علاقائی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال. جیمز میٹس نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی قربانیوں کو سراہا. پیپلز پارٹی کا گولڈن جوبلی، یوم تاسیس، جیالوں کا لہو گرمانے کے لیے نایاب پارٹی ترانہ تیار. کل اسلام آباد جلسے میں جاری کیا جائے گا. پشاور میں حالیہ تخریب کاری میں برقع پوش دہشت گردوں کا استعمال، خواتین کی چیکنگ کے لیے ناکوں پر پہلی بار لیڈی پولیس اہلکار تعینات. اور نواب شاہ کے قریب تیز رفتار ٹرالر نے موٹر سائیکل سواروں کو کچل دیا، چار افراد موقع پر جاں بحق.